अस्सलामुअलैकुम। ये मैं उर्दू बता रहा हुआ हूँ और यहाँ पर ना आज तो तकरीबन 11 रबीउल अव्वल है और कल जो है ना 12 रबीउल अव्वल है और इसकी जो सूरत हाल देखते हैं इसमें। एक किन्ने दा है उस्ताद जी? 100 रुपये का। 100 रुपये का। तो यार जे अगर 5-7 लैने होन कट्ठे दे 500 कट्टे ले और रेट कोई लगेगा, तो रेट घट नहीं हो जाएगा? घट कोई रात भी हो जाएगी। रहत भी हो जाएगी। तो जी ये अभी इतनी कोई गहमा गहमी नहीं है, असल में सलाह सलाह वगैरह जो है ना वहाँ पर भी ये मामला तो है मैं जिसकी वजह से ये जो है ना इधर बहुत कम लोग हैं, रश भी बहुत ज़्यादा कम है। इसलिए वो हो सकता है जुम्मे के बाद ना बहुत ज़्यादा रश पड़ जाएगा इधर। तो ये बेचने हैं हमें, ये मजदूरी वगैरह करने आए हुए हैं। ये देखिए ये बहुत ज़्यादा जो है ना इधर आगे जो है ना आगे वो चौक नज़र आ रहा है, उधर रश थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो लिहाजा अब देखते हैं, जुम्मे की नमाज़ पढ़ते हैं फिर आकर देखते हैं क्या सूरत हाल है। अब मैं आ गया हूँ ये दरबार की तरफ, पीर मक्की की तरफ। यहाँ से मैं ना अक्सर चने वगैरह खाता हूँ, भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई थी और चने शने खाकर फिर मैंने जुम्मा पढ़ना है। जुम्मा पढ़ कर फिर मैंने जाना है, आज जुम्मा है, अपने माँ बाप की कब्रों पर जाना है, वहाँ पर जो है ना फातिहा पढ़नी है। तो अब ये मैं चने शने खाकर सीधा जुम्मा पढ़ने जा रहा हूँ। ये मेरे चने तैयार हो रहे हैं, ये बहुत अच्छे चने बनाते हैं, बनाओ उसे। और मैं जरा प्याज ज़रा ना प्याज ज़्यादा पा दें, प्याज ज़्यादा पा दें, हरी मिर्च थोड़ी नहीं पा दें, ठीक है? तो मसाला भी ज़्यादा पा दें, ठीक हो गया। चलो ले आओ जी। लो जी मेरे तो चने वगैरह तैयार हो गए हैं, आपको दिखाता हूँ। ये बन रहे हैं मेरे, मैं आपको दिखाता हूँ। तो जनाब अब ये चने शने खाकर तो मैं जाने लगा हूँ जुम्मा पढ़ने। तो जी मैं जुम्मे की नमाज़ पढ़ कर ना इस वक्त जो है ना मीनार पाकिस्तान का पुल नीचे उतर रहा हूँ और मैंने जाना इस वक्त अपने ना कब्रिस्तान जाना, अपने माँ बाप की ना कपड़ों पर जो हाजिरी देने जानी है और फातिहा पढ़ने जानी है। और उससे पहले मुझे भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई है। ये देखें चने मैंने खाए हैं मगर चने से मेरी भूख नहीं बुझी, मुझे भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई है। सुबह का नाश्ता नहीं किया। उससे पहले मैं सबसे पहले मैं अपना जो है ना खाना खाऊंगा, ठीक है? तो फिर उसके बाद जो है ना कब्रिस्तान जाऊंगा अपने माँ बाप की कब्र। अब मैं निकलता हूँ तो कोई खाने वाला कोई अच्छा हो उसकी तरफ निकलता हूँ। जैसे ये होता है मामला, पेट पूजा होती है, वैसे ही हम जो है ना माँ बाप को हाजिरी देने चले जाएंगे, फातिहा पढ़ने चले जाएंगे। टिक्कियाँ मैंने खा ली हैं, खाना शाना मैंने खा लिया है। लो जी मैं अपनी माँ बाप की ना कब्रों पर आ गया हूँ और यहाँ पर फातिहा पढ़ने लगा हूँ। फातिहा पढ़ कर जो है ना दूध लेकर सीधा मैंने घर जाना है, ठीक है? ये मेरी वालदा की कब्र है और वो मेरे वालिद साहब की कब्र है। ये सब खामोश शहर है। लो जी मैं तो कोना मोना हो के आ गया जी, कटिंग शकिंग कराई है, शेप शूप कराई है और ये मैं जो है ना ये बन के आ गया हूँ कोना मोना, ठीक है? अच्छा तो अब हमने घर पे लगाई हुई हैं लाइटें, ठीक है? लाइटें वगैरह लगाई हैं। अब हम आपको अपनी लाइटें दिखाने जा रहे हैं, जिसकी वजह से हम जो है ना पूरा दिन इंतज़ार करते हैं कि शाम हो, हमारी लाइटें जलें और आपको दिखाई जाएं, ठीक है? तो लिहाजा जी अब हम जाने लगे हैं बाहर अपने सेन पर और आपको अपनी जो है ना लाइटें वगैरह का दीदार कराने जा रहे हैं। आप थोड़ा सा ज़रा वेट करें। लो जी आपको हम अपने सीन की जो है ना लाइटें वगैरह दिखाने लगे हैं। आपको मेरी रोशनी से जो रोशनी है मेरे चेहरे पर पड़ रही है उससे तो कुछ अंदाज़ा हो ही गया होगा, ठीक है? और ये देखें आपको हम अपने जो है ना ये मंज़र दिखा रहे हैं। ये देखें आहा हा ये देखें। सबसे पहले तो यहाँ से शुरू होते हैं, ये देख रहे हैं हम। और जैसे भी हैं हम जितने जोगे हैं हमने तो देखो चाहत का इजहार करना है, क्योंकि ये हमारा ये जो 12 रबीउल अव्वल का दिन जो है ना आज से शुरू हो गया है। तो आज मगरिब की अज़ान हो गई है, 12 रबीउल अव्वल का मामला शुरू हो गया है। ये देखें ये नीचे भी लगी हुई हैं, ये नीचे भी लगी हुई हैं, ठीक है? ये भी सारी ऐसे लगी हुई हैं। तो यहाँ पर भी ये ऐसे शुरू हो गई है। ये कपड़े धोकर डाले हुए हैं इन्होंने। तो ये देखें लाइटें यहाँ तक भी चली हुई हैं। ये हमारे लिए सबसे बड़ी ईद है। ये हमने जो है ना हमारा दिल जो है ना ऐसे बाग बाग हो गया, खुश हो गया हमारा दिल। ये देखें ये तो तिकड़ ये लाइटें चल रही हैं। ये देखें पास ही आ गए हम। अब हम आते हैं इधर, ये बाहर गली है
یہ ادھر باہر گلی ہے, گلی دکھاؤں, یہ دیکھیں یہ باہر گلی ہے, یہ دیکھیں یہ گلی ہے, وہ سامنے تندور ہے, یہ گلی ہے. اور یہ ہماری لائٹیں لگی ہوئی ہیں, یہ پودا وغیرہ ہے, یہ ہماری لائٹیں, یہ دیکھیں لائٹیں دیکھ رہے ہیں, دیکھیں کتنا خوبصورت منظر بنا ہوا ہے. یہ سین اندھیرا ہوتا تھا, اور جب سے یہ عید میلاد النبی کا جو کیمپ شروع ہوا ہے, آج مغرب شروع ہوئی ہے, ہماری لائٹنگ شروع ہوئی ہے, وہ سامنے دیکھ رہے ہیں دروازے کو, وہ وہاں پر بھی لگی ہوئی ہیں, رات کا ٹائم ہے. ہاں تو یہ آپ کو منظر سارے دکھا دیے ہیں ہم نے. یہ دیکھیں نیچے بھی لگی ہوئی ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ نیچے بھی لگی ہوئی ہیں, یہ بھی آپ کو منظر دکھا دیا. تو یہ اب ہمارے گھر میں جو ہے نا اس وقت بہت رونق ہوئی ہوئی ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے. اور یہ ایسے ہو رہا ہے کہ جیسے یار کہ کوئی عید کا چاند نکلا ہو. چاند تو ویسے ہی چاند تو نکلا ہے ہوا ہے عید کا چاند, تو جو ہے نا چاند ایسا نکلا ہے کہ جیسے چاند کا بھی چاند ہو. ہاں اتنا خوبصورت چاند. یہی تو مہینے اصل میں جو ہے نا, اصل میں کائنات بنی ہمارے نبی کے لیے ہے. تو یہ ہمارا جو ہے نا, یہ دیکھیں رونقیں اس مہینے میں کہتا ہوں جیسے رونقیں ہوتی ہیں, جیسے دن چڑھتا ہے رات کو بھی دن ہوتا ہے. کوئی ایسا مہینہ نہیں ہوتا جس کے علاوہ یہ نا ایسا کوئی دن چڑھا ہو اور ایسی رونقیں ہوں. بس یہ جو مہینہ ہوتا ہے نا عید میلاد النبی کا مہینہ, واہ جی واہ کیا مہینہ ہے ایسے. اس مہینے میں تو نظارے کچھ اور ہوتے ہیں. اب یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, یہ رونقیں وغیرہ ساری, یہ دیکھیں نا باہر سین ہے, یہ وہ ہمارا کمرہ ہے, وہ نیچے وہ نوبی ہے ہمارا کیٹو, ٹھیک ہے, یہ ہمارا کچن ہے. اور یہ لائٹوں کا منظر ہے. ایسے ہی گفتگو کرتے چاہے ایسے ہی چلتے جائیں. اور باہر ہم جب بیٹھتے ہیں نا, یہ منجی وغیرہ رکھی ہوئی ہے, چارپائی رکھی ہوئی ہے, اور یہ باہر ہم جب بیٹھتے ہیں نا تو ہمیں جو ہے نا بہت ایک نظارے, خوشی کے نظارے ہوتے ہیں کہ یار ذرا باہر بیٹھیں یار, لائٹیں لگی ہوئی ہیں, لائٹوں میں جب آپ باہر بیٹھتے ہوں یا لائٹیں دیکھتے ہوں کتنا خوبصورت منظر آتا ہے. یہ دیکھیں ایسا دن چڑھا ہوا ہے. اور میرا چہرہ تو اتنا صاف نہیں نظر آ رہا, مگر وہ ادھر تو ایسے ہی نا دن چڑھا ہوا ہے. یہ دیکھیں لائٹیں, ہاں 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 کیا بات ہے جی, کیا بات ہے جی. نیچے بھی دیکھیں, یہ نیچے دیکھ رہے ہیں, ادھر بھی دیکھیں, یہ دیکھیں یہ نیچے, اور وہ ہے وہ کھجور کا درخت. تو اب ہم اس سائڈ پر آتے ہیں, اس سائڈ پر آ کر جو گفتگو کرتے ہیں, یہ دیکھیں یہ گفتگو ہو رہی ہے. دیکھو اس وقت ہم جو ہے نا بہت ایک خوش دل سے گفتگو کر رہے ہیں, اور بڑا ایک انجوائمنٹ کر رہے ہیں ہم. انجوائمنٹ ایسا انجوائمنٹ ہے کہ جس میں اس انجوائمنٹ میں دل بھی خوش ہوتا ہے, آنکھیں بھی خوش ہوتی ہیں, اور چہرہ بھی خوش ہوتا ہے, اور جسم کا میں کہتا ہوں جو پورا جسم جو نا خوش ہوتا ہے ہمارا اس مہینے. تو اس مہینے کی تو بات ہی بہت ہے نا, جتنی مرضی تعریف کر لیں. تو اس جو یہ آپ کو جو دکھا رہے ہیں ہم لائٹیں وغیرہ, یہاں پر جو ایک نعت یاد آتی ہے, اور سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار, سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار, ایڈا سونا نبی کوئی دنیا چ آیا نہیں یار, ایہو جہا کوئی رب نے بنایا نہیں. ایڈا سونا نبی کوئی دنیا چ آیا نہیں یار, ایہو جہا کوئی رب نے بنایا نہیں. کیا بات ہے جی, کیا بات ہے, کیسی نعت ہے, کیا نعت ہے یہ, مزہ آ جاتا ہے یقین مانیں. عید میلاد النبی کا مہینہ, اللہ پاک یا اللہ پاک اس مہینے کے صدقے جو ہمارے مسلمان بھائیوں پر یہ سیلاب کی مصیبتیں آئی ہوئی ہیں, اس کو ٹال دے, اور ان کی مدد فرما, اور ان پر آسانیاں جو ہے نا آسانیاں عطا فرما, اور ان کی خاص مدد فرما. جو یہ سیلاب کی زدگان میں سیلاب کی وجہ سے جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, ان کی مغفرت فرما یا اللہ پاک. اس مہینے کے صدقے سب مسلمان بھائیوں کو خوشی عطا فرما, اور جو بیمار ہیں, جو تکلیف میں مبتلا ہیں, ان کو بھی شفا عطا فرما یا اللہ پاک. ہمیں بھی عزت و احترام والی زندگی عطا فرما, اور ہمیں بھی
شفا عطا فرما, ہمیں بھی اس سے تو تندرستیاں والی زندگی رکھ, ہمارے بیوی بچوں کو بھی اس سے تو تندرستی عطا فرما اور عزتوں والیاں زندگی عطا فرما, دنیا آخرت میں عزتوں والیاں زندگیاں عطا فرما, عالم اسلام کو دنیا آخرت میں عزتوں والی زندگیاں عطا فرما. سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار, سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار, ایڈا سونا نبی کوئی دنیا چ آیا نہیں, ایڈا سونا نبی کوئی دنیا چ آیا نہیں, یار ایہو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں, یار ایہو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں. لو جی, یہ ہمارا تو جو نا بڑا مزہ آیا, یہ ہم نے آپ کو دکھایا. وہ سامنے دیکھ رہے ہیں, وہ سامنے جو ہے نا, سامنے پرلی سائڈ کے جو ہے نا ہمسائے, انہوں نے لائٹیں وغیرہ لگائی ہوئی ہیں. اب ادھر سے بھی دکھاتے ہیں آپ کو, اب ادھر سے بھی دکھاتے ہیں. یہ دیکھو جی, یہ دیکھیں, یہ دیکھ رہے ہیں, یہ سامنے یہ لائٹیں وغیرہ دیکھ رہے ہیں نا, یہ دیکھیں. چلیں اب ہم چلتے ہیں کمرے میں, اب ہم کمرے میں چلتے ہیں کیونکہ میں نے ابھی کلر لگانا ہے. یہ دیکھیں, یہ کلر لگا رہا ہے, بال سفید ہو گئے ہیں اور یہ مونچھیں بھی سفید ہو گئی ہیں, بال بھی اس کے سفید ہو گئے ہیں. اب میں نے کلر لگانا ہے, اب میں نے خوبصورت بننا ہے, سونا بننا ہے, خوبصورت بننا ہے, کیونکہ یہ عید النبی کا جو ہے نا آج کی رات ہے, کل کا دن ہے, تو میں بھی ذرا خوبصورت بن لوں, خوبصورت بن کر اچھے سونے کپڑے پہنوں. تو عید ہے نا, عید کے معاملے میں تو پھر خوبصورت بننا پڑتا ہے. اب میں جا رہا ہوں اندر, میں اب اندر آ گیا ہوں اور اندر آ کر نا میں اب جو ہے نا آپ سے تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں. اوے ٹھہرو, اوے میرے کان میں, وہ ہماری گلی میں نا ایک جلوس نکل رہا ہے, آپ کو میں جلوس دکھاتا ہوں. یہ دیکھا جلوس, یہ سارا جلوس میں نے ہماری گلی سے گزرا ہے, میں نے سارا جلوس آپ کو دکھایا, ٹھیک ہے. تو یہ آج 11 ربیع الاول ہے, آج کی رات ہے اور صبح کا دن ہے. یہ جلوس ہماری گلی سے نکلا تھا, میں نے آپ کو بھی دکھا دیا. اور ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کرو, چینل کو سبسکرائب کریں. خدا حافظ.